मेरा शरीर सजा देकर दिए चिन्हली तुम्हें के खजा मेहरबानी मलक पर شابہ جوڑی شابہ ملک برکت علی صاحب اگے امام برسنور محمد جویز اللہ شان بکسے جی شابہ ملک برکت شابہ لگا ملک برکت لگا لگا پسلا موڑ گیا دیوی ختم ہویا نا لگا لگا شابہ جویز شابہ اور پچھا کسا رہی ٹھیک ہے شاہ ملک برکت شہباز بھائی زوردار تالیاں اچھی ملی شاہ ملک برکت اسلام بہت ہو سردار سکلان آباد میکر نمبر دار سر تیرہ موزن مہمانوں خوش آمدید اپنا مل جانے میلا انتظامیہ آئی دے چیف گیسٹ قابل عزت قابل احترام امیدوار برائے قومی اسمبلی سردار ممتاز خان بھٹو کسرانی صاحب رئیس صاحب کوٹ کسرانی بیکار چیف کوارڈینیٹر ملا ڈاکٹر رانا محمد عبداللہ جمال کنگیریاں ڈلا رافت خار حسین بھٹی رانا عبدالرحیم جمال مہربانی سردار ممتاز احمد کسرانی صاحب تشریف آوری دوسرا زائدہ شکریہ صفدر حسین اجاز نکل آگے جی اجاز حسین میکن ڈیرہ اسماعیل خان اگے ادا مقابلہ سجاد حسین موچی ادا جوڑی بار عمران چدار حافظ فضل ربی آف میتا میتا سلیکہ ملک زفر اقبال رکھو کے سب جی خصوصی عمد مبلک 200 روپے اسر ارزائی آپ نے چاچو جان دی عمد مبلک 200 روپے اسر ارزائی اور ویلکم محمد اجاز میکر لگے Thank you.
ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ, ਮਲਕ ਉਮਰ ਯਾਕੂਬੁੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ। ਜਨਾਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖਿਡਾਰੀ ਆਸੀ ਇਜਾਜ਼ ਮੇਕਾਂ, ਡੇਰਾ ਸਮੈਲ ਖਾਨ ਅੱਗੇ, ਸੱਜਿਆ ਇਮਰਾਨ ਚੱਦਰ, ਖੱਬਿਆ ਸਜਾਦ ਹੁਸੈਨ ਮੋਚੀ, ਫਖਰੇ ਨੀਲੀ ਰਾਣੀ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਮੀਦਵਾਰ ਬਰਾਏ ਕੌਮੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਹਲਕਾ ਇਲਿਆ ਖਾਨ ਬਈ ਸਜਾਦ ਮੋਚੀ ਤੇ ਇਮਰਾਨ ਚੱਦਰ।